بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ سب لوگ؟ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے اور آپ سب کی پریشانیاں دور فرمائے. آمین ثم آمین. اچھا آج میں آپ لوگوں کے ساتھ کیوی ایپل کی جوس کیوی اور ایپل جوس کی ریسیپی شیئر کرنے جا رہی ہوں. ٹھیک ہے، دو میں نے لیے کیوی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے، ایک میں نے لیا ایپل، اس کو میں نے کاٹ چھیل کے کاٹ لیا. ٹھیک ہے، واش بھی کر لیا. ایک کپ میں نے لیا آئس کیوب کا، وہ اس میں میں ایڈ کروں گی. ون ٹیبل اسپون میں نے لیا شوگر اور ہاف گلاس میں نے لیا ملک کا. ٹھیک ہے، سب سے پہلے ہم کیوی ایڈ کر دیں گے، ایپل بھی اس میں ایڈ کر دیں گے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. اور شوگر بھی. ٹھیک ہے، اور اس میں ہم ڈالیں گے تھوڑا سا ملک. ٹھیک ہے، بہت تھوڑا اس میں ملک جائے گا. اوکے جی، یہ جوس ریڈی ہو چکا ہے. آپ چاہیں تو شوگر کم یا زیادہ بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے مسئلہ، یہ ہیلدی اور بہت ہی ایزی، بہت ہی جلدی بننے والا جوس ریڈی ہو چکا ہے. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور اپنی دعاؤں کے ساتھ دوسروں کو یاد کیجیے گا. اپنا بہت خیال کیجیے. شکریہ، جزاک اللہ خیر.